بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں امید کرتی ہوں آپ لوگ بالکل خیریت سے ہوں گے۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے ساتھ میک اپ ریولوشن کا یہ اسٹارپ ہائی لائٹر اسٹک کے بارے میں ریویو کروں گی۔ تو یہ بہت ہی اچھا ہائی لائٹر ہے، ویڈیو آپ کو مکمل دیکھنی پڑے گی اور آپ کو بہت چھوٹی سی ریکویسٹ میری پوری کرنی پڑے گی کہ میرے چینل کو کرنا ہوگا آپ کو سبسکرائب، اور مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتانا ہوگا کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی۔ اور اس ہائی لائٹر کے بارے میں میں آپ کو تمام ڈیٹیلز بتاؤں گی کہ میں نے کہاں سے لیا، کتنے کا لیا، اس نے مجھ پہ کیسا کام کرا اور آپ اس کو کس طریقے سے یوز کر سکتے ہیں۔ تو آئیے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ تو جی، یہ ہائی لائٹر میں نے دراز ڈاٹ پی کے سے منگوایا تھا۔ میک اپ ریولوشن کا پرائس کے بارے میں بات کر لیتے ہیں۔ 900 روپے کا یہ مجھے پڑا تھا، اور میں چاہتی تھی کہ میں اپنی ہائی لائٹرس کی کلیکشن میں اس کو بھی ضرور شامل کروں، کیونکہ نیٹ پہ میں نے اس کے ریویو دیکھے تھے، مجھے کافی اچھے لگے تھے، تو میں نے اس کو منگوایا۔ اور ہاں، اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ میرے ہائی لائٹرس کا پورا کلیکشن دیکھیں تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، تاکہ میں اس کے لیے بھی ایک ویڈیو بناؤں۔ اور اس کی پیکیجنگ کے بارے میں بات کر لیتے ہیں۔ پیکیجنگ تھوڑی سی میسی ہوئی بھی ہے، تو اگنور دیٹ، کیونکہ میں نے ایک سال پہلے منگوایا تھا تو اس کے کیپ میں لگ گیا ہے۔ میں نے اس کو بہت یوز کرا ہے، ابھی بھی بہت بچا ہوا ہے۔ میں آپ کو کھول کے دکھاؤں گی، سواچ کر کے دکھاؤں گی، سب دکھاؤں گی، اور اس کے بارے میں مزید اس کی پیکیجنگ کے بارے میں بات کروں گی۔ تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا۔ جیسے کہ آپ لوگ سب دیکھ سکتے ہیں، میرا شیڈ ہے الٹرا اسٹاپ اسٹک ہپنوٹک۔ تو میرا یہ شیڈ ہے، اگر آپ یہ لینا چاہتے ہیں تو آپ یہ لے سکتے ہیں، ورنہ اس میں جو ٹوٹل شیڈز آتے ہیں وہ 3 شیڈز ہیں، تینوں میں سے جو میرا ایک یہ والا ہے، لیکن 2 اور ہیں۔ تو آپ وہ اپنے مطابق، اپنی اسکن ٹون کے مطابق، اپنی چوائس کے مطابق نیٹ پہ سرچ کر کے وہ شیڈ منگوا سکتے ہیں، وہ بھی اویلیبل ہوتا ہے۔ تو یہ اس کے اوپر کیپ دیا ہوا ہے، یہاں پہ فارم دیا ہوا ہے کہ اس سے آپ بلینڈ کر لیں اس طریقے سے۔ بہت اچھا سافٹ فارم ہے، اس کے اوپر بھی کیپ دیا ہوا ہے تاکہ جرمس نہ لگے۔ تو مجھے جب یہ ریسیو ہوا تھا تو یہ ٹوٹا ہوا تھا، لیکن مجھے کوئی ایشو نہیں ہے، اگر یہ میں اس کو ویسے بھی یوز کر لیتی ہوں تو یہ ویسے یہاں سے زیادہ اور آپ کم کر سکتے ہیں جتنا آپ کو لگانا ہو۔ اس کے بعد یہ دیکھیں، اس طرح کا تھا، لیکن آئی ڈونٹ مائنڈ۔ تو میں آپ کو اس کا سواچ کر کے دکھاتی ہوں۔ اس کی پگمنٹیشن از بام ڈاٹ کام، بہت اچھی اس کی پگمنٹیشن ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن میں آپ کو پھر بھی سن لائٹ میں دکھاؤں گی کہ کیسا مطلب لگتا ہے۔ ابھی میرے ہینڈس پہ میں نے لگایا ہے تو ہینڈس الگ ہوتے ہیں اور فیس آبویسلی الگ ہوتا ہے، لیکن آپ شائننگ دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ میں نے اس کو سن لائٹ میں اپنا ہینڈ کو دکھایا ہے تاکہ آپ لوگ کو پتہ چل سکے کہ اس میں کتنا گلوئی اور کتنا اچھی اس کی وہ ہے، کتنی شائننگ کرتا ہے یہ ہائی لائٹر۔ تو یہ بہت ہی اچھا ہائی لائٹر ہے، بہت بہت زبردست۔ میں اس کو اپنی آئیز پہ بھی یوز کر لیتی ہوں۔ میں آپ کو ڈیفینیٹلی ریکمینڈ کروں گی آپ یہ ضرور لیں، مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، کیونکہ یہ ہائی لائٹر بہت اچھا ہے۔ آپ اس کو ویٹ کر کے بھی یوز کر سکتے ہیں، اسکن کو موئسچرائز کر کے بھی یوز کر سکتے ہیں، پرائم کر کے، تو یہ اور بلائنڈنگ لگے گا۔ تو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، کمنٹ، شیئر اپنے فرینڈس کے ساتھ، اور بیل آئکن کو دبانا مت بھولیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔